करता हूँ। आरबीआई कहता है सही माली बर्ताव करे आपका बचाव। आदाब नाजरीन, प्रोग्राम जनादेश में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं शौकत डार। नाजरीन, जम्मू कश्मीर में पार्लिमानी इंतखाबात के 4 मरहले मुकम्मल हो गए हैं, जिनमें पहले उधमपुर, उसके बाद जम्मू, फिर श्रीनगर। कुछ ही रोज़ कबल श्रीनगर पार्लिमानी इंतखाबात हुए। इसके अलावा अनंतनाग राजौरी सीट के लिए जो इंतखाबात होने थे वो मनसूख हो गए और अब इंतखाबात जो हैं 25 मई को होने वाले हैं। इसके अलावा 20 तारीख को बारामुल्ला में इंतखाबात होंगे, लेकिन अहम ये है कि ये इंतखाबात जो हैं ख़ासकर बारामुल्ला और अनंतनाग राजौरी सीट के बड़े दिलचस्प होने की उम्मीदें लगाई गई हैं। तो इन्हीं इंतखाबात के हवाले से बात करने के लिए आज हमारे स्टूडियोज़ में कुछ मेहमान तशरीफ़ फरमा हैं। आप हैं फरजाना मुमताज़ जी, जो एक सहाफ़ी हैं और इसके अलावा सियासत पे भी गहरी नज़र रखती हैं, और इसके अलावा रमीज़ मखदूमी साहब हैं, ये एक सहाफ़ी हैं और इसके अलावा सियासी तज्ज़िया कार के तौर पर भी जाने जाते हैं। आप दोनों का प्रोग्राम में खैर मकदम है। फरजाना जी, आपकी तरफ आना चाहूँगा। ये इंतखाबात जो हैं, इससे सारा सिनेरियो और जो ट्रेंड वगैरह जो है तब्दील होती दिखाई दे रही है। आप बहैसियत सहाफ़ी किस निगाह से देखती हैं इस चीज़ को? जी बिल्कुल, अगर हम जो हमारे यहाँ भी इलेक्शन हुए, बहुत जिसको कहेंगे कि बहुत ही अच्छा, एक तो टर्नओवर रहा, दूसरा ये कि लोगों ने बढ़ चढ़ के हिस्सा लिया इन इलेक्शंस में, जो उम्मीद नहीं थी शायद। तो और जिस तरीके से फीमेल्स पहली बार, मैं ये नहीं कहूँगी, मैंने बहुत सारे इलेक्शंस कवर किए हैं वहाँ तब भी, लेकिन जिस तरीके से मैंने देखा, बिकॉज जिस तरीके से लोग या फीमेल्स वोट डालने के लिए आ रही थी, और जो खासतौर पे जो नए वोटर्स थे उनमें जो वो एक जज्बा था, जो वो जुनून था, जोश था कि हमें पहली बार वोट डालना है। और मतलब बेशक उसमें कोई शक नहीं कि काफ़ी, जिस तरीके से कहेंगे कि काफ़ी चेंज देखने को मिली। और बिल्कुल एक जिसको एक कहेंगे कि मतलब बहुत बड़ी चेंज, जो वोटर्स बड़ी तादाद में वोट डालने के लिए आए, ये अपनी जगह बहुत बड़ी एक तब्दीली है। तो रवीज़, आपकी तरफ आना चाहूँगा। कुछ वोटर्स का ये भी कहना था कि ख़वातीन जो हैं कैंडिडेट्स या जो कैंपेनिंग वगैरह होती है उसमें बड़ी कम दिखाई दी, तो क्या कहेंगे? देखिए, पहले मैं ये कहूँगा कि ये इलेक्शन कई मानों में हिस्टोरिक था जी। ये एब्रोगेशन के बाद पहला बड़ा वोटिंग एक्सरसाइज थी यहाँ पे। तो इसमें लोगों की एक अच्छी खासी तादाद, जो कि 38 या टचिंग 40 भी कह सकते हैं, ने हिस्सा लिया। आमतौर पर कश्मीर की जो इलेक्टोरल हिस्ट्री रही है, यहाँ असेंबली इलेक्शन में ज़्यादा जोश खरोश होता है पार्लियामेंट इलेक्शन के बनिस्बत। तो उस हिसाब से अगर हम देखें तो टर्नआउट काफ़ी अच्छे रहे। जैसे मैम फरजाना जी ने भी कहा कि फर्स्ट टाइम वोटर्स बहुत थे। एक चीज़ जो है अंदेशा और जो खटकता भी है कि वुमेन रैलीज़ में हो या पॉलिटिकल लेवल पे भी हो, अभी उनकी पार्टिसिपेशन काफ़ी कम है लीडरशिप लेवल पे। कुछ ही डायनास्टिकल फैमिलीज़ की वुमेंस पॉलिटिक्स में, ये आपने बजा फरमाया कि जिस तरह दूसरी रियासती मुल्क की जैसे दिल्ली हो, बंगाल हो, वहाँ वुमेंस बढ़ चढ़ कर लीडरशिप रोल में है। अभी यहाँ कुछ सिलेक्टेड लॉट ही वुमेन का लीडरशिप रोल में है और उनका रैलीज़ में भी प्रेजेंस काफ़ी कम रहता है और वो डांस तक ही लिमिटेड रहता है रादर देन स्पीचेस। तो इसमें और भी जागरूकता लाने की ज़रूरत है कि ताकि वुमेन को और लीडरशिप रोल में लाया जाए, क्योंकि जिस खत्ते में वुमेन ने लीडरशिप रोल दिखाया है वहाँ काफ़ी अच्छी तरक्की हुई है इलेक्टोरली भी, और डेमोक्रेसी के लिए भी ये सेहतमंद है, क्योंकि आज औरतों ने अपना लोहा मनवाया है। तो पॉलिटिक्स में भी उनकी एंट्री होनी चाहिए और हर किसी फील्ड में होनी चाहिए। जहाँ तक हम बात करें श्रीनगर में, लेकिन एक चीज़ आया थी कि यंग लड़कियां भी काफ़ी तादाद में वोट डालने निकल रही थी। हाँ, जो हमने जलसे जुलूस में भी देखा, ख्वातीन की एक खासी तादाद थी, और खासकर जो राय दहनगान की जो तादाद है उनमें भी ख्वातीन बढ़ चढ़ कर उन्हें हिस्सा लिया। कैंडिडेट्स नहीं थे, बहुत कम कैंडिडेट्स थे, कैंपेनिंग मतलब कैंपेन। जी जी हाँ, वही मैं कह रही हूँ कि फीमेल कैंडिडेट्स भी इस बार बहुत कम है, लेकिन कैंपेनिंग में नो डाउट कैंपेनिंग में बहुत कम थे। लेकिन जो बाकी ओवरऑल जब कैंपेनिंग चल रही थी उसमें जो मतलब लोग थे उसमें औरतें थी, उसमें काफी तादाद में औरतों ने हिस्सा लिया। लेकिन अब यही है कि कैंडिडेट जिसको कहेंगे कि कैंडिडेट्स बहुत कम, जैसे मेरे भाई रमीज ने भी कहा कि मतलब अब ये है कि ये कहेंगे कि ये तो एक शुरुआत है, एक किक स्टार्ट है जिसको कहेंगे वो, मतलब इस
اب کے بعد ہم یہ امید کر سکتے ہیں کہ آگے جو اسمبلی الیکشنز ہونے والے ہیں ان میں شاید بڑھ چڑھ کے ان میں شاید ہمیں کینڈیڈیٹس بھی دیکھنے کو ملیں گے؟ نہیں، وہ تو اہم بات ہے، کیونکہ جو برائے دہندگان ہیں ان کی امیدیں ہیں کہ جو پارلیمنٹری الیکشنز ہوئے ہیں اس کے بعد اسمبلی کا ہونا بالکل طے لازمی ہے، اور وہ بڑا امپورٹنٹ بھی ہے کشمیر کی سیاست کے لیے. آپ کس نگاہ سے دیکھتے ہیں اسمبلی انتخابات، کیا امیدیں ہیں جلدی؟ جی دیکھیے، جہاں لوگوں کا ایک اکثریت جو جمہوریت پہ وشواس رکھتی ہے، جن کا ووٹ پہ وشواس ہے اور جو جمہوریت کو لو کرتی ہے، ان کی خواہش ہے کہ اسمبلی الیکشن بھی زیادہ ہو، جلدی ہو، کیونکہ لوگوں کے جو ڈے ٹو ڈے مسائل ہے، جیسے میں نے ایز اے صحافی جب ریسنٹلی سری نگر سے پارلیمنٹ الیکشن کور کیا تو جو الیکٹریسٹی بلز کی ہائیک ہے یا واٹر بلز کا مسئلہ ہے، لوگوں کے لیے وہ ایشوز میٹر کرتے ہیں، ڈے ٹو ڈے ایشوز ان کی لائف پہ امپیکٹ کرتے ہیں. آج فیملیز بھی بڑی ہے، انکم کے ذرائع تھوڑا کووڈ کی وجہ سے ہٹ ہوئے تھے کافی سیکٹرز، یہ وائرس 2 سال چلا تھا تو اس کے ہم دیکھ رہے ہیں گلوبلی بھی امپیکٹ رہے اور ملک پر بھی رہے ہیں. تو لوگوں کی جو بجلی بل ہے، لوگوں کی جو واٹر بل ہے، وہ ان کے لیے ایشوز ہیں. اور لوگوں کو، جیسے ایل جی صاحب نے بھی بجا فرمایا ہے کہ لوگوں کو چاہیے بنیادی ریپرزینٹیٹیوز فار اسمبلی. تو اس حساب سے جو جموں کشمیر کی عوام کی مانگ ہے وہ یہی ہے کہ اسمبلی الیکشن فوراً ہونے چاہیے تاکہ لوگوں کا جو گراس روٹ ریپرزینٹیٹیو جس کے ساتھ وہ کنیکٹ کر پاتے ہیں، ان کے بے روزگاری کے مسائل ہیں، ان کا الیکٹریسٹی بل کا مسائل ہے، اس سے کنیکٹ کر پائے. تو اگر اسمبلی الیکشن جلدی ہوں گے تو لوگوں میں ایک نئی امید کی لہر آئے گی اور وہ اپنے جو ان کے بنیادی برننگ ایشوز ہے جلد حل کر پائے گی. جی، تو ابھی پرسنٹیج کی اگر ہم بات کریں تو جو حال ہی میں ہوئے تھے انتخابات، خاص کر سری نگر کی ہم بات کریں گے تو لمبی لمبی قطاریں تھیں لوگوں کی اور پرسنٹیج بھی اچھا خاصا تھا، 38 سے زائد پرسنٹیج تھی. تو کس نگاہ سے دیکھیں آپ دونوں کے لیے سوال ہے، ماضی کے بالکل عین برعکس اگر ہم کہیں گے ماضی میں تو پرسنٹیج کبھی نیچے تھی تو کبھی زیادہ، تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ پرسنٹیج جو ہے بڑھ رہی ہے اور لوگ زیادہ حصہ لے رہے ہیں اب انتخابات میں؟ بے شک، جیسے کہ ہم نے پہلے بھی کہا کہ اس بار جو ہے لوگوں کی کافی تعداد دیکھنے کو ملی، چاہے وہ فیمیلز ہو چاہے وہ میلز ہو، اور خاص طور پہ جو نئے ووٹرز ہیں وہ دیکھنے کو ملے. جیسے کہ رمیز نے بھی کہا کہ لوگ ان کے جو مسئلے مسائل ہیں وہ چاہتے ہیں کہ ان کی ریپرزنٹیشن ایک لوکل ریپرزنٹیٹیو کرے، اور اسی چیز بے شک یہ جو پارلیمنٹ الیکشن ہے ان میں ان کا مطلب اس میں حکومت نہیں بنے گی، لیکن وہ یہ ضرور ہوگا کہ ان کی ایک آواز ہے جو پارلیمنٹ میں ان کی طرف سے بات کرے، جو ان کو ریپرزنٹ کرے گا. یہ بے شک جو یہ کہیں گے کہ اس بار جو ہے کہ کافی تعداد میں لوگ ان انتخابات میں لوگوں نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا، اور فیمیلز میلز دونوں نے ہی. جی، آپ نے دیکھا ہوگا کہ سری نگر میں جو 38 سے بڑھ ہوا تھا انتخابات، تو سری نگر کی اگر ہم تاریخ پہ نظر دوڑائیں تو ہمارے پاس کچھ ایک فگر ہے جو گزشتہ دن ہوئے تھے 2024 میں 38، اور اس کے علاوہ 2019 میں 14.43، 2014 میں 25.86، 2009 میں 18.57، 1999 میں 11.93 ہوا تھا، وہ بڑا کم تھا، اور 1998 میں 30% الیکشن ہوئے تھے، انتخابات ووٹنگ ہوئی تھی، اور 1996 میں سب سے زیادہ، یوں کہیں کہ جو حالیہ دنوں ہوئے تھے اس سے بھی زیادہ، اس سال 40% جو ہے پرسنٹیج جو تھے ووٹرز کی تھی. اور اس سے پہلے 1991 میں 1991 میں الیکشنز نہیں ہوئے تھے، حالات خراب. اس میں میں ایز اے صحافی میں کہوں گا کہ جب 96 کے الیکشن تھے تو میں 10 سال کا بچہ تھا، تو مجھے اس کی دھندلی سی میموریز ہے. اس وقت یہ تھا کہ پول ایروگریلٹیز کی پارٹیز کی طرف سے کافی کمپلین آئی تھی اور کافی کمپلینز آئے تھے. اس ماحول میں 40% پہ بھی لوگوں نے اعتراض اٹھایا تھا. لیکن اب کی بار میں الیکشن حکام کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں، خاص کر جو چیف الیکشن کمشنر یا جنہوں نے بھی یہاں پہ اتھارٹیز نے الیکشن، ان کو مبارکباد کے حائل ہے کہ بڑا پیسفلی الیکشن ہوا، بڑا فیئر الیکشن ہوا، بڑی اچھی کیمپیننگ چلی، ووٹنگ کے دن میں ماحول رہا. تو میری ذاتی نظریے سے یہ 3 دہائیوں کا سب سے بیسٹ الیکشن ہوا ہے کشمیر کا، کیونکہ 96 کے الیکشن میں کافی تلخیاں رہی تھی آپس میں، پولیٹیکل پارٹیز کو گریونس بھی رہی تھی اور لوگوں کی طرف سے بھی کافی شکایتیں اس وقت رہی تھی. لیکن اب کی بار جو الیکشن ہوا وہ کافی اچھے ماحول میں ہوا، جس کے لیے الیکشن کمیشن کی اتھارٹیز جو جموں کشمیر میں جنہوں نے رات دن کام کیا وہ مبارکباد کے حائل ہے کہ یہ الیکشن بڑے اچھے ماحول میں ہوا، ووٹنگ اچھے سے ہوئی، پیسفلی ورکرز نے آپس میں اچھے سے تال میل ہوا، کیمپیننگ میں بھی اتنی زیادہ گالی گلوچ نہیں ہوئی، خدا نہ خواستہ بڑے نہیں ہوئی، ہاں نہ ہونے کے برابر ہوئی، اور اچھے سویلائزڈ ماحول میں کیمپیننگ ہوئی. ووٹنگ کے دن بھی ایجنٹس کے درمیان اچھا ماحول رہا
اور اچھے طریقے سے اختتام ہوا اس پروسیس کا بغیر کسی انفیکٹ پولنگ اسٹیشنز میں ہم نے جو پولنگ ایجنٹس تھے وہ ایک ساتھ بیٹھے تھے ایک ہی جگہ پہ. کہیں ایسی کوئی چیز ہمیں دیکھنے کو نہیں ملی کیونکہ ہم لوگ خود ہی لائک کور کر رہے تھے, تو بہت اچھا ماحول تھا ہر طرف سے. بے شک لوگ جوش و خروش سے آئے تھے, پیسفلی سب کچھ ہو گیا. یہ حقیقت ہے, یہ لوگوں کے لیے بھی بہت بڑی بات ہے, اور سب سے بڑے مبارکباد کے حقدار لوگ ہیں جنہوں نے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا اور بالکل مطلب شانتی سے امن سے اس انتخابات میں حصہ لے لیا. جی آپ نے صحیح کہا کہ ایسن بالکل ایسن طریقے سے اور پرامن ماحول میں جو ہے حالیہ انتخابات اور جو آئندہ جو انتخابات ہیں بارہمولہ اور اننت ناگ سیٹ کے لیے امید ہے وہ بھی اسی ماحول میں ہوں گے. لیکن ایک اہم نقطہ میں اٹھانا چاہوں گا, پارٹی جو ریلیاں ان کی ہوئی, جلسے جلوس ہوئے ہیں, وہ اکثر اپنے انتخابات ووٹرز کو رجحانے کے لیے جو ہیں باقی پارٹیز کو نشانہ بناتے ہیں, یا تو ان پہ کوئی الزامات ان پہ لگاتے ہیں تو واپسی پہ جوابی الزامات آتے ہیں. تو کیا یہ چیز جو ہے آپ کو لگتا ہے کہ یہ چیزیں ووٹرز کو رجحانے کے لیے ہے یا ان کو دوسری پارٹی کے خلاف کرنے کے لیے ہے؟ آپ دونوں سے یہ سوال ہے, بڑا امپورٹنٹ ہے کیونکہ لوگ اس چیز سے بڑے مایوس ہیں. دیکھیے یہ چیز جو جب الیکشنز ہوتے تو یہ چیزیں دیکھنے کو ظاہر سی بات ہے دیکھنے کو ملتی ہے. اس پہ ہم زیادہ ٹپنی تو نہیں کریں گے, اس پہ ہم زیادہ بول نہیں پائیں گے. ہاں بے شک اب لوگوں کو دکھ ہو جاتا ہے, لیکن یہ جورنگ جو الیکشنز یہ چیزیں ایک دوسرے پہ جو رسا کشی ہوتی ہے, یہ الزامات ہوتے ہیں, یہ بہت پہلے سے ہوتا آ رہا ہے. اب یہی ہے کہ اگر یہ چیز اس چیز کا جواب تو ایک پولیٹیکل لیڈر ہی آپ کو دے سکتا ہے, لیکن پھر بھی ہم نظریے سے کہیں گے, میں ایک نظریے سے کہوں گی کہ اگر آئندہ یہ چیزیں ایک پولیٹیکل لیڈر اپنے نظریے سے دیکھے کہ بھائی میرے کچھ جیسے میں بیان بازی کرتا ہوں شاید اس سے کسی لوگ مطلب ان کو دکھ ہوتا ہے, یہی ہے کہ ان کو آگے اس چیز کے لیے کوشش کرنی کہ ایسی باتیں وہ جورنگ کیمپیننگ نہ کرے, ایک دوسرے پہ کیچڑ نہ ہو چلے, ایک دوسرے کے خلاف نہ بولے. یہ پولیٹیکل لیڈرز کو اپنے آپ تک ہی ہے اور وہ خود ہی روک سکتے ہیں. رمیز آپ بتائیے ایسا کیوں ہے کہ ہر ایک جلسے میں, ہر ایک تقریر میں, ہر ایک روڈ شو میں ایسا کیوں ہوتا ہے کہ جو بھی لیڈر کچھ بولتا ہے پہلی یا دوسری اس کا لفظ جو ہوتا ہے, اس کی جو سینٹنس ہوتا ہے وہ دوسری پارٹی کے خلاف ہوتا ہے؟ جی آپ کی بات بخوب ہے, اس سے دل کھٹا ہوتا ہے, خاص کر جب انسیولائزڈ بھاشا استعمال کی جائے کسی بھی پارٹی کی طرف سے, کشمیر ہی نہیں دنیا بھر میں, تو دل کو دکھ ہوتا ہے کہ یہ کیوں نہیں روڈ بجلی پہ بات کرتے ہیں, یہ ادھر کی باتیں آپس میں کیوں یہ کریکٹر اسیسنیشن کرتے ہیں, ویسا ہونا نہیں چاہیے. لیکن یہاں پہ اب ایک اور بات چلی ہے کیمپیننگ میں, جو آپ اسمبلی انتخابات میں بھی دیکھیں گے, یا خاص کر کشمیر خطے میں اب جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, نیریٹو از بٹوین پرو ایبروگیشن اینڈ اینٹی ایبروگیشن کی پارٹیز جو لوکلی ہے, تو اس وجہ سے شاید سخت کلامی ہمیں اسمبلی انتخابات کی کیمپیننگ میں بھی, جس کو پولیٹیکل ٹرمز میں ریٹورک کا نام دیا گیا ہے, وہ ریٹورک شاید اسمبلی انتخابات میں بھی چلیں گی. جو ایبروگیشن کی حمایتی پارٹیز ہے ووٹ مانگتی ہے لوگوں سے, اور جو ایبروگیشن کو لائک نہیں کرتی ہے وہ بھی ووٹ مانگتی ہے عوام سے, تو ان کے درمیان شاید یہ رساکشی کا ماحول اسمبلی انتخابات میں بھی چلے گا, اور یہ ریٹورک ان کے لیے ضروری ہے کیونکہ وہ اس کو یہ چیز شاید بہت پہلے سے چل رہی ہے یہاں, اور وہ اس کو اب ووٹر جو بڑے بیدار ہو گئے ہیں. ہاں اب ووٹرز بیدار ہو گئے ہیں, آپ کی بات. تو میں آپ کو روکنا چاہوں گا, اس وقت ہمارے ساتھ ڈی ڈی نیوز کے سینئر کورسپونڈنٹ شبیر ڈار صاحب ہیں. جی آپ کا استقبال ہے اسٹوڈیو میں. تھینک یو. جی شبیر, آپ ہمیں بتائیے, آپ فیلڈ میں کام کرتے ہیں اور عوام سے بات بھی کرتے ہیں اور انٹرویوز وغیرہ بھی کرتے ہیں, تو ایک بڑا امپورٹنٹ نقطہ ہے جو پارٹی جو ہیں جلسے جلوس کرتے ہیں اور اس اپنے تقاریر میں, روڈ شوز میں اکثر آپ دیکھتے ہیں کہ جو لیڈرز ہیں, کینڈیڈیٹس ہوتے ہیں, وہ دوسری پارٹیوں پہ اپنے الزام جو ہیں تھوپتے ہیں تاکہ ووٹرز کو رجھانے کے لیے. تو آپ بحیثیت صحافی کس نگاہ سے دیکھتے ہیں اس چیز کو؟ دیکھیے, پولیٹیکل پارٹیز کا آپس میں ایک دوسرے کو تنقید کرنا یا نشانہ بنانا یہ ایک نارمل پولیٹیکل پروسیس ہے, اور ہم اس کو جو ہے الیکشن کمپیننگ کے دوران یہ ایک نارمل فیکٹ ہے. لیکن کشمیر میں ہم نے دیکھا ہے کہ ابھی ایک فیز کا الیکشن یہاں پہ ہو گیا ہے, اور ہم نے جو کمپیننگ دیکھی ہے ڈفرینٹ پولیٹیکل پارٹیز کی, سری نگر میں ہم نے دیکھا کہ جو یہاں پہ کنٹیسٹنٹ کینڈیڈیٹس تھے ان کے درمیان اتنی زیادہ رسا کشی نہیں رہی, اتنی زیادہ مڈ سلنگنگ نہیں ہوئی. لیکن جو ہم نے یہاں کے سینئر پولیٹیکل لیڈر جو کنٹیسٹ کرنے ہیں نارتھ کشمیر کی سیٹ میں, بارہمولہ سیٹ میں, وہاں جو نیشنل کانفرنس اور پیپلز کانفرنس کے جو سینئر لیڈرز ایک دوسرے کے ساتھ لڑ رہے ہیں,
वो जो मर्सलिंग आपस में कर रहे हैं वो बिल्कुल कभी कभी ऐसा लग रहा है कि दिस इज अनकॉल्ड फॉर, लेकिन कंपेनिंग है, पॉलिटिकल कंपेनिंग है, दोनों को लोगों को अपने ओर राग़िब करना है, वोटर्स की तवज्जो अपने ओर लाना है, तो जाहिर सी बात है ये चीजें पॉलिटिकल कंपेनिंग में चल रही है। तो बारामूला जो हमने एक चीज जो हमने इस कंपेनी में देखा है कि लोगों की पार्टिसिपेशन, जो पब्लिक पार्टिसिपेशन है वो काफी रही है, और काफी सालों के बाद कश्मीर में जो इलेक्शन हुआ है, हमने अभी श्रीनगर में देखा है कि उन एरियाज में भी वोटिंग हुई है जहाँ पे ट्रेडिशनली बाइकाट रहता था, और इससे ये दर्शाता है कि लोगों का जो डेमोक्रेटिक प्रोसेस में अपना उनका जो एतमाद है वो जाहिर कर रहे हैं, और वो चाहते हैं कि डेमोक्रेटिक प्रोसेस में ही उनके जो मसाइल है उनका हल हो जाए। श्रीनगर के डाउनटाउन एरिया में हमने देखा कि काफी लंबी कतारें रही हैं, और बाकी जो ट्रेडिशनल वोटिंग एरियाज थे जैसे कंगन, गांधरबल या बडगाम या पुलवामा के एरियाज, उनके साथ साथ श्रीनगर के उन एरियाज में या पुलवामा और शोपियान के उन एरियाज में भी वोटिंग होना जहाँ ट्रेडिशनली बाइकाट रहता था। उससे यही है कि अभी जो इलेक्टोरल प्रोसेस चल रहा है और 2019 के बाद जो पहला इलेक्शन है तो लोगों का जो इस डेमोक्रेटिक प्रोसेस में अपना शरकत करना और लोगों का जो एतमाद इस प्रोसेस में दिखाना एक बड़ी बात है। जी शबीर, मुझे बताइए, अब बारामूला में इंतखाबात होने वाले हैं तो वहाँ बड़े इंपॉर्टेंट चेहरे जो है मुख्तलिफ पार्टियों के सामने आए हैं, और आप देख भी रहे होंगे कि जल्द से जुलूस मुख्तलिफ कैंडिडेट्स की जानिब से निकाले जाते हैं और लोगों की खासी तादाद, भारी तादाद होती है। तो कितना दिलचस्प होगा ये इलेक्शन, वोटिंग कितनी इंपॉर्टेंट होगी बारामूला सीट के लिए? ठीक है, बारामूला की जो पार्लियामेंट कॉन्स्टिट्यूंसी है वो हमेशा एक दिलचस्प कॉन्स्टिट्यूंसी रही है, बिकॉज उसमें आपको काफी सारे एरियाज है जो हाई वोटिंग परसेंटेज एरियाज है। आपको उड़ी है, आपको कंगन है, आपको करना है, कुफवारा है, और बारामूला के दीगर एरियाज है उसमें। तो इस कॉन्स्टिट्यूंसी में यूजुअली जो है एक टफ कंपटीशन रहता था पहले से, लेकिन इस बार जो है, जो मैं पहले ही बताया कि लोगों के जो पार्टिसिपेशन रुझान जो है इस डेमोक्रेटिक प्रोसेस में इस बार जो है आज ये बड़ा इंटरेस्टिंग बन रहा है। एक तो ये है कि एनसी से उनके जो वाइस प्रेसिडेंट है उमर अब्दुल्ला लड़ रहे हैं, पीपल्स कॉन्फ्रेंस के चेयरमैन जो सजाद बिनी लोन है, जो ट्रेडिशनल जिनका बेस जो है नॉर्थ कश्मीर में ही है, कुपवारा, हंदवारा और लंगेट एरियाज में, उन दोनों के बीच में एक बायलैटरल टफ कंपटीशन है। लेकिन इस बैटल में जो इस कंटेस्ट में जो इंटरेस्ट आया है वो इंजर रशीद जो है, जो तिहाड़ जेल से ही अपना इलेक्शन लड़ रहे हैं, उसके साथ जो लोगों का आम लोगों की जो उसके कैंपेन में हमने देखा है कि इलेक्शन कैंपेन में लोग बढ़ कर के उसमें हिस्सा ले रहे हैं, तो वो एक इंटरेस्ट, एक ट्रायंगुलर कंटेस्ट लग रहा है। वो जाहिर तौर पर इस जो एक कॉन्स्टिट्यूंसी है, लोग जो है बिल्कुल एक अच्छी पार्टिसिपेशन दिखाएंगे, और किस ओर जो है लोग अपना क्या फैसला सुनाएंगे वो जाहिर सी बात है आगे हम देखेंगे। लेकिन अभी जो है लोग अच्छे तादाद में जिस तरह वो इलेक्टोरल पॉलिटिकल रैलीज में हिस्सा ले रहे हैं, जाहिर सी बात है वो वोटिंग के दिन भी उसी तरह का जो एंथुसियाज्म दिखाएंगे, और जो पॉलिटिकल पार्टीज है हम देखेंगे कि किस पार्टी का जो बल्ला है जो आगे लास्ट में बारी रहेगा। जी शुक्रिया आपका, अब हमारे साथ बने रहिएगा। तो रमीज आपकी तरफ आना चाहूँगा, जैसे कि हमारे नुमाइंदे कह रहे थे कि बड़ा इम्पॉर्टेंट है बारामूला में, क्योंकि ये कह रहे थे कि नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से भी और पीपल्स कॉन्फ्रेंस, और अब जो इंजीनियर रशीद उनके फर्जन जो हैं मैदान में उतरे हैं, तो कुछ दिनों से बड़ी हलचल सी है बारामूला इस वोटिंग की ना, बारामूला इंतखाबात को लेकर। तो आपको क्या लगता है कि कितना भारी होगा पलड़ा, चाहे इंजीनियर रशीद हो या नेशनल कॉन्फ्रेंस हो या बाकी पीपल्स कॉन्फ्रेंस? देखिए, जब ये इलेक्शन स्टार्ट हुआ था कश्मीर में पार्लियामेंट्री इलेक्शन, तो 2 महीने पहले कहा जाता था कि साउथ कश्मीर की सीट प्रेस्टिजियस सीट रहेगी, क्योंकि वहां पे गुलाम नबी आज़ाद साहब की भी खबर आई थी, क्योंकि बाद में जो वो सही साबित नहीं, उन्होंने कैंडिडेट उतारा लेकिन खुद नहीं उतरे। तो उसके बाद ये जो सिलसिला अब इलेक्शन में जब हम एंटर हुए तो सिलसिला बदल गया। तो इन 3 सीटों में श्रीनगर हो, अनंतनाग
راجوری ہو, بارامولہ ہو, سب سے پریسٹیجس اب لگ رہی ہے بارامولہ سیٹ بن گئی ہے. جتنے بھی پولیٹیکل اینالسٹ یا صحافیوں سے آپ بات کریں گے وہ کہیں گے آپ کو کہ وداؤٹ ڈاؤٹ بارامولہ کی سیٹ اب ان شاید پورے جموں کشمیر کی سب سے پریسٹیجس سیٹ بن گئی. اس کا یہ وجہ ہے کہ آپ کی 4 میجر پولیٹیکل فورسز اس میں لڑ رہی ہے. پی ڈی پی بھی ایک زمانے میں ہیلڈ کرتی تھی اس سیٹ کو, آپ کا این سی ہے, آپ کا پی سی ہے, آپ کا انجینئر رشید ہے. لیکن اس وقت جو مقابلہ لگ رہا ہے, جیسے آپ کے کورسپونڈنٹ نے بھی کہا کہ این سی, پی سی اور انجینئر رشید کے درمیان یہ ہے. اس میں ایز اے صحافی یہ دیکھتا ہوں کہ اس میں 3 انٹرسٹنگ پہلو آ رہے ہیں. اس میں یہ ہے کہ این سی کا کارڈر ہے, اس میں یہ ہے کہ سجاد لون صاحب کی ہسٹری ہے, اس میں یہ ہے کہ انجینئر رشید کا سینٹیمنٹ اور ایموشن ہے. اب دیکھنا ہے کہ یہ کارڈر جیتے گا, یہ ہسٹری جیتے گی یا سینٹیمنٹ اور ایموشن جیتے گا. تو یہ بڑا ایک کھچڑی پک رہی ہے نارتھ کشمیر میں کہ ان 3 کا جو یہ الگ الگ کلرز سامنے آ رہے ہیں کہ ان میں سے کون ووٹر کو کتنا رجا سکتا ہے. باقی میرا یہ پریڈکشن ہے کہ شاید ٹاپ لیول کی ووٹنگ نارتھ کشمیر میں ہو جو ہمیں حیران کر دے. کافی ہائی پرسنٹیج ہوگی کرنا میں, اوڑی میں, ٹنگڈار میں, کپوارہ میں, پٹن میں, بڑگام میں, ہر جگہ ووٹنگ ہوگی. اور ونر کا تہیہ کرنا شاید آپ کے پولیٹیکل انالیسس دماغ سے بھی باہر. بڑا دلچسپ ہوگا, بڑا ہی دلچسپ. آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بالکل جیسے رمیز نے کہا کہ یہ جو بارامولہ نارتھ کشمیر کی جو سیٹ ہے وہ بے شک بے شک ہی دلچسپ ہونے والی ہے, کیونکہ جس کو کہیں کہ نیک ٹو نیک مقابلہ ہونے والا ہے اور بڑے بڑے نام ہیں وہاں پہ. ایکس چیف منسٹر, فارمر چیف منسٹر ہے, سجاد صاحب کا بھی آپ نے ایک بول بولا, اور انجینئر رشید بھی وہاں رہ چکے ہیں. تو ظاہر سی بات ہے کہ یہ جو نارتھ کشمیر کی سیٹ ہے, جو نارتھ کشمیر کے الیکشنز ہے, وہ بہت ہی دلچسپ ہونے والے. اور دوسرا یہ کہ یہ کہنا بہت ہی مشکل ہوگا کہ وہاں پہ اینالیسس کے لیے بھی, جرنلسٹ کے لیے بھی وہاں جو ایک ایج بولتے ہیں کہ پہلے ایج ہوتا تھا, لیکن اس بار مجھے نہیں لگتا کہ اس طریقے سے کوئی اندازہ لگا پائے گا, کیونکہ جس طریقے سے ہم وہاں کا مقابلہ دیکھ رہے ہیں. کچھ ایک ہفتے سے ہم کہہ سکتے ہیں بڑی ہلچل ہے, بڑی چاہے میڈیا ہو, گورنمنٹ ہو, ہر ایک طبقے کی نظر جو ہے بارامولہ کی سیٹ. تو اگر ہم اننت ناگ راجوری کی بات کریں تو اننت ناگ راجوری بڑا امپورٹنٹ ایریا رہا ہے. اب جب سے حد بندی ہوئی ہے, ڈی لیمیٹیشن ہوئی ہے, تو اننت ناگ کی سیٹ بڑی معنی خیز مانی جاتی ہے. خاص کر پی ڈی پی کے لیے آپ کو کیا لگتا ہے رمیز کہ کتنا امپورٹنٹ ہے, یا یہ کرو یا مرو والی بات تو نہیں ہے؟ آپ نے یہ اچھا میرے منہ سے چرایا کہ پی ڈی پی کے لیے کرو یا مارو کی بات ہے, کیونکہ جسے ہندی میں کہتے ہیں جنم بھومی, پی ڈی پی کی جنم بھومی رہی ہے ساؤتھ کشمیر اور اننت ناگ کا ضلع جہاں یہ ووٹنگ ہوگی 25 تاریخ کو. تو میرے خیال سے کہ پی ڈی پی ٹریڈیشنلی پارٹی وہ ساؤتھ کشمیر سے نکلی تھی, پھر مفتی محمد سعید کی پرسنالٹی تھی, اب ان کی بیٹی ہے یا التجا صاحبہ اب ہے, تو یہ سب کی ہسٹری ساؤتھ کشمیر سے کہیں نہ کہیں کنیکٹ ہوتی ہے پی ڈی پی کے میجر لیڈرز کی. پی ڈی پی دیکھے گا کہ جہاں پہ ان کی بیس ہے وہاں وہ کتنا سروائیو کر پائے ہیں اور کتنا گرو کر پائے ہیں ان سالوں میں, کیونکہ کوئی میجر ٹیسٹ انہوں نے لگ بھگ 8-9 سالوں سے وہاں دیکھا نہیں ہے. تو پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی جو کہ جموں کشمیر کی سیاست میں ہوئی نہیں ہے, تو ساؤتھ کشمیر کی سیٹ کافی. اور یہ بھی دیکھنا پڑے گا کہ اب راجوری کے فیکٹر سے کتنی انٹرسٹنگ بن گئی ہے یہ سیٹ. راجوری کا فیکٹر جو ڈیلیمیٹیشن کے بعد اس میں آیا ہے, پونچھ کا فیکٹر آیا ہے, اب یہ بڑی ملٹی کلچرل سی سیٹ بن گئی ہے. ایک طرف سے گجر بھی ہے, پہاڑی بھی ہے, کشمیری بھی ہے, تو ایک ملٹی کلچرل ایک اچھی سیٹ بن گئی ہے جہاں پہ تمام ریپرزنٹیشن دیکھے گی. تو ان سب میں بڑا کٹھن مقابلہ ہوگا جو ونس اگین میں دیکھتا ہوں شاید این سی اور پی ڈی پی کے درمیان ہی ہوگا. اور یہ وہاں پہ بھی کہنا شاید مشکل ہے, لیکن یہاں تک ہے کہ یہ ساؤتھ کشمیر ایک زمانے میں پی ڈی پی کا سٹرانگ ہولڈ ہوا کرتا تھا. لیکن اب آپ کہہ رہے ہیں بڑی اس میں یہ اچھی چیز ہوئی ہے, لیکن میرا ماننا ہے کہ اننت ناگ کو راجوری سے جوڑنا, یہ آپ کو نہیں لگتا کہ ووٹ شیئر جو ہے تقسیم ہو رہے ہیں, یہاں کا ادھر اور ادھر کا یہاں ہو سکتا ہے, اور اس میں پارٹی کا اپنا پورا ووٹ شیئر یا پوری جو ہے وہ حاصل کرنا بڑا مشکل ہے, بڑا امپورٹنٹ بھی ہے نا, کیونکہ آپ کا اننت ناگ کشمیر صوبہ ہے اور راجوری آپ کا جو دوسرا خطہ ہے. دیکھیے تھوڑا وہ بات آپ کی لازمن ہے, وہ کچھ اینالسٹ نے اٹھائی ہے, لیکن اب مغل روڈ کی جب سے بنا تھا تب سے کنیکشن بھی بن گیا ہے اننت ناگ اور راجوری میں. میں اس اقدام کی اتنا تنقید نہیں کروں گا, کیونکہ راجوری پونچھ اب وہ راجوری پونچھ نہیں رہے جو 30 سال پہلے تھے. آج مغل روڈ سے شوپین سے راستہ نکلتا ہے راجوری کی طرف, پونچھ کی طرف. تو میرے خیال سے یہ کہیں کنیکشن بن پائے گا کہ ایک حساب سے یہ جموں سے بھی جڑ پائیں گے, ایک حساب سے اور کشمیر سے بھی جڑ پائیں گے, کیونکہ راجوری اور پونچھ میں ایسا سینٹیمنٹ ہے کہ وہ جموں سے بھی جڑنا چاہتے ہیں اور کشمیر سے. کہیں نہ کہیں آج اگر وہ ڈیلیمیٹیشن کی وجہ سے اننت ناگ کے ساتھ آئے ہیں تو میں یہ بلیسنگ ان ڈسگائز ہی سمجھوں گا کہ وہ جموں سے بھی جڑیں گے اور کشمیر سے بھی جڑیں گے. اس میں اب تو نیشنل کانفرنس کی جانب سے میاں الطاف جو ہیں آپ کو پتہ ہے وہ ہیں, اور محبوبہ مفتی صاحبہ جو ہیں. تو محبوبہ مفتی کے لیے کتنا اہم ہے یہ الیکشن؟
देखिए, आपने पहले ही कहा महबूबा मुफ्ती के लिए ये बैटल ऑफ सर्वाइवल है। राजौरी पूंछ में जो माना जाता है कि मियाँ साहब की शायद ड्यू टू उनकी जो राजौरी पूंछ में बड़ा उनका इथनिक लिंक्स है, असर है बहुत ज़्यादा, इथनिक लिंक्स है, तो उनकी वजह से वो कितना वोट बैंक खरीद पाएंगे, वो कितना खींच पाएंगे अपनी ओर वोट बैंक, वो भी देखना पाएंगे। यहाँ पे महबूबा मुफ्ती भी चाहेगी कि जो उनकी वुमेन करिज्मेटिक अपील है वो भी कितना ग्राउंड पे काम कर पाएगी। वो भी राजौरी पूंछ में काफ़ी मेहनत कर रही है कि शायद इन दो पार्टियों के दरमियान काफ़ी टक्कर का मुकाबला देखने का पड़ेगा। और ये भी देखना पड़ेगा कि शायद आज़ाद साहब जो वर्क हार्ड कर रहे हैं साउथ कश्मीर की सीट में, वो कितना वोट खींच पाएंगे। तो फरजाना, आपकी तरफ आना चाहूँगा। नेशनल कॉन्फ्रेंस की जानिब से मियाँ अल्ताफ जो है, उनको क्या ये फैसला उनका सही है, गलत है? अगर सही है तो किस हद तक है? ये बड़ा स्ट्रेटजिकल उन्होंने इनको वहाँ पे मुतारिफ किया है। देखिए, ये तो उनका एक निजी, जिसको कहेंगे कि ये पार्टी ये पार्टी का डिसीजन है, इसमें मैं नहीं कह सकती हूँ। लेकिन हाँ, जैसे ये भी कहा कि उनके कुछ जो जैसे राजौरी पूंछ है, वहाँ से उनको काफ़ी फ़ायदा मिल सकता है। मतलब यहाँ पे जो एक एनालिस्ट एज सहाफ़ी मैं आपको बता सकती हूँ कि राजौरी पूंछ से उनको फ़ायदा हो सकता है। नहीं तो अगर हम ओवरऑल देखें, ये जो एक तरह से पीडीपी का गढ़ रहा है, पीडीपी बेसिकली साउथ कश्मीर से ही निकली है उस तरीके से अगर हम बात करें। लेकिन यहाँ से हम बाकी जब हम राजौरी पूंछ को जोड़ते हैं तो उस तरीके से हम ये भी देखते हैं कि वहाँ के जो वोटर्स है, शायद उनको मियां अल्ताफ साहब को उनकी तरफ से फायदा मिल सकता है। पीडीपी के लिए प्रॉब्लम हो सकती है उससे। बिल्कुल बिल्कुल। तो नॉर्थ कश्मीर में भी पीडीपी के लिए जो कैंडिडेट हैं फयाज अहमद साहब, तो उनका किसी हद तक आपको लगता है एज है कुछ? जी देखिए, अभी जो हमें नजर आ रहा है वहां तो हम जिन लोगों को देख रहे हैं, जैसे कि हमने अभी भी डिस्कस किया, नॉर्थ कश्मीर की जो सीट है वो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट बन गई है। और वहां जो हम देख रहे हैं कि वहां तीन ही लोग ऑलमोस्ट इस वक्त डिस्कस हो रहे हैं। वो जो है सजाद लोन उमर साहब और इंजीनियर रशीद साहब, जिनके बीच ये कहा जा सकता है कि अगर मुकाबला वहां पे है तो वो शायद उनके बीच है। और मुझे नहीं लगता कि पीडीपी वहां पे कहीं नजर आ रही है। जी, तो रमीज, आप मुझे बताइए, जो डिलिमिटेशन हुई है, तो डिलिमिटेशन से कश्मीर के सियासत पे, ख़ासकर जो इंतखाबात हैं, इस पे कितना असर पड़ा है और किस तरह का असर पड़ा है? क्योंकि लोग, हर एक समत में जो लोग जो हैं इस पे बात करते हैं डिलिमिटेशन की, हदबंदी की। डिलिमिटेशन की वजह से काफ़ी नई कॉन्स्टिट्यूंसीज माज़ वरूद में आई है। श्रीनगर का नक्शा बदला है। ये देखने पड़ेगा कि असेंबली इलेक्शन में कि किस हद तक श्रीनगर में डिलिमिटेशन असर डालेगी, क्योंकि आपका शाल्टेंग एक कॉन्स्टिट्यूंसी बन के आई है, लालचौक का नक्शा बदला है, ईदगाह का नक्शा बदला है। तो ये काफ़ी इंटरेस्टिंग इक्वेशंस अब रहेगी कि ये किस तरह से नेशनल हो, पीडीपी हो, अपनी पार्टी हो या पीसी हो, उनको सपोर्ट करेगा। जहां कश्मीर में लोगों का ये सेंटिमेंट था कि शायद एक से ज़्यादा कॉन्स्टिट्यूंसी यहाँ बढ़नी थी, वो शायद बढ़ नहीं पाई। वो शायद कश्मीर में रहेगा कि एक ग्रीवेंस की शायद एक दो कॉन्स्टिट्यूंसीज का और इजाफा होना चाहिए, जो लोगों का सेंटिमेंट, जैसे जम्मू में 3-4 बढ़ी, तो वैसे ही यहाँ पे भी सेंटिमेंट था कि कश्मीर के एरिया की वजह से 2-3। वो देखेंगे कि हदबंदी कमीशन आइंदा उस पर गौर करेगा नहीं करेगा। आज की डेट में यहाँ पे एक ही कॉन्स्टिट्यूंसी बढ़ पाई है, जैसे आपकी कुपवारा में भी त्रिगाम में अब एक कॉन्स्टिट्यूंसी बनकर उभरी है। तो इससे पॉलिटिकल डायनेमिक्स काफी चेंज हो सकते हैं, काफी इंटरेस्टिंग बन सकते हैं। वहां देखना होगा असेंबली इंतखाबात में डिलिमिटेशन की वजह से श्रीनगर किस हद तक किसका स्ट्रांग होल्ड बनेगा, क्योंकि एरियाज जो पुराने थे वो भी बदल गए हैं। जो एक वक्त में ईदगाह कॉन्स्टिट्यूंसी के साथ आता था वो हजरतबल में आ गया। तो इससे नए चेहरे के लिए भी इम्कानात है। ट्रेडिशनल स्ट्रांग होल्ड टूट चुके हैं और काफी नए पार्टीज के लिए भी यह है कि वो आजमाए अपनी स्ट्रेंथ, जो कि असेंबली इलेक्शन में काफी खूब देखने को मिलेगा आपको। एनसीपीडीपी हो या अपनी पार्टी हो या पीपल्स कॉन्फ्रेंस हो, वो सब पार्टियां ट्राई करेगी, टेस्ट करेगी। लेकिन चेंज भी हुई है, जैसे शुपियान डिस्ट्रिक्ट में जो है एक गाँव का एक हिस्सा राजौरी के साथ है, दूसरा श्रीनगर के साथ है। एग्जैक्टली इस मौजू पे बात करना चाहते थे मजीद, लेकिन वक्त हमें इसकी इजाजत नहीं दे रहा है। आप हमारे स्टूडियोज में आए, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। तो नाजरीन, आज के प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म को पहुंचता है। नए शुमारे में नए मेहमानान के साथ फिर आपके साथ हाजिर होंगे। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज।